अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान में अब नए इलेक्शन की बाज़ गश्त सुनाई दे रही है। कुछ हिस्सा मैंने पिछली वीडियो में आपको बयान किया कि किस तरह से हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट अपनी ताकत खो रहे हैं। दूसरी जानिब फजलुर रहमान ने एक दावा किया है। उनका दावा यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नए इंतखाबात की सूरत में खैबर पख्तूनख्वा असम्बली को तहलील करने के लिए तैयार है, जबकि वो असम्बलियों से इस्तीफ़ा भी दे सकती है। देखें, इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अगर ये फैसला करना है तो ये बड़ा समझ बूझ के साथ करना पड़ेगा, और आज ही के दिन में हमें इसका जवाब भी मिल जाएगा कि एक्चुअली तहरीक इंसाफ ने किस तरह इस पर आमादगी जाहिर की है। मेरी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक तहरीक इंसाफ इसको आखिरी पते के तौर पर इस्तेमाल करेगी उस वक़्त जब पाकिस्तान में बिल्कुल इंतखाबात का पूरा माहौल बन जाएगा, तब वो ये करेगी। क्योंकि इससे पहले पीटीआई ने जब ये कार्ड खेला था तो वो अपनी 2 सूबाई हुकूमतें गिराने के बाद इलेक्शन नहीं करवा पाए। 1 साल तक निगरान हुकूमतें चलती रही और उन्होंने जुल्म और बर्बरियत के रिकॉर्ड लगा दिए। अभी कम से कम उनके पास खैबर पख्तूनख्वा में एक हुकूमत है और पहले उन्होंने 2 हुकूमतें अपनी गंवाई। इसके अलावा कौमी असम्बली से जब इस्तीफे दिए थे तो उसके बाद भी इलेक्शन नहीं हो पा रहा था। तो तहरीक इंसाफ ने उससे बहुत कुछ सीखा है। फजलुर रहमान अगर उन्हें इस रास्ते पे ले जाना चाहते हैं तो फजलुर रहमान ने सिर्फ चंद सीटों की कुर्बानी देनी है, जबकि पीटीआई ने 100 से ज़्यादा इस्तीफे देने हैं, क्योंकि वो एक बड़ी जमात है। अभी उनके पास चांस भी है कि वो ट्रिब्यूनल के ज़रिए वापस इक़्तिदार में आ जाएं। तहरीक इंसाफ हुकूमत में आ सकती है, कैसे आ सकती है इस पर भी बात करेंगे। लेकिन फजलुर रहमान का कहना है कि इमरान खान समेत सियासतदानों पर मुकदमात नहीं बनने चाहिए। नून लीग और पीपल्स पार्टी को हुकूमत की जिम्मेदारी रास नहीं आई। मैंने खैर खाही में ही कहा था कि हुकूमत ना लें। उन्होंने कहा कि मुल्क में अमन व अमान और मुस्तहकम मईशत चाहते हैं, जिसके लिए किरदार अदा करेंगे। फजलुर रहमान ने कहा कि नए इंतखाबात के लिए निगरान सेटअप का तस्वुर ख़त्म होना चाहिए। मुल्क किसी मार्शल लॉ का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। अब मज़ीद किसी एडवेंचर का कोई मौका नहीं है। कोई क्या सराई भी ना करे इसके बारे में। जिस रास्ते पर ये चल रहे हैं वहाँ मंजिल नहीं है। ये इदारों और पार्लियामेंट को लौंडी, जबकि अवामी नुमाइंदगान को मुलाजिम बनाना चाहते हैं। हम फौज को सही रास्ते पर मजबूत देखना चाहते हैं। फौज इलेक्शन से लाताल्लुक हो जाए, सब कुछ ठीक हो जाएगा। कौम 2001 से अमन की तलाश में है, लेकिन इस्टेब्लिशमेंट समझती है कि सियासी अदम इस्तेकाम से उनको मौके मिलते हैं। ये फजलुर रहमान का स्टेटमेंट है। फिर कल जो बुशरा बीबी ने बात की, देखें बुशरा बीबी ने ये बात क्यों की। वो साबिका खातून अव्वल हैं, बड़े अरसे से वो खामोश हैं, वो ज़्यादातर बात नहीं करती। लेकिन अब उन्होंने कहा कि उन्होंने देखा कि इमरान खान के साथ भी मैन हैंडलिंग की गई जब उन्हें गिरफ्तार किया गया। फिर इसी तरह मैन हैंडलिंग की गई। बुशरा बीबी ने कहा मेरे साथ भी। उन्होंने कहा कि कुछ चीज़ें हम बताना नहीं चाहते थे, आज हम इसलिए बता रहे हैं कि उनके ख़तरात और ख़दशात बढ़ते जा रहे हैं। उन्होंने इस तरह से शिकवा किया कि जैसे जो बाहर मौजूद लोग हैं वो इमरान खान के लिए उतनी एफ़र्ट नहीं कर रहे जितनी एफ़र्ट होनी चाहिए। दूसरा उनका नुक्ता नज़र ये है कि इमरान खान के साथ ज़्यादती हो रही है जिसको बताया नहीं जा रहा। इमरान खान अपने साथ होने वाली ज़्यादती इसलिए नहीं बताते क्योंकि उन्हें लगता है कि लोग कमज़ोर पड़ जाएंगे या इससे उनकी कमज़ोरी साबित होगी। नॉर्मली पाकिस्तान में लोग रोला डाल देते हैं, इमरान खान ने आज तक नहीं डाला। कल भी जो लोग इमरान खान को मिले उन्होंने बताया कि इमरान खान हशाश बशाश और तगड़े नज़र आ रहे थे, वो बड़ा टफ टाइम देने जा रहे हैं, तो उनकी बॉडी लैंग्वेज बड़ी पॉजिटिव है। लेकिन बुशरा बीबी ये क्यों कह रही हैं? देखें, बुशरा बीबी इसलिए कह रही हैं कि उन्हें अब यह ख़तरा महसूस होना शुरू हो गया है कि कहीं इमरान खान की जान को ख़तरा तो नहीं है। मैं इससे आने वाली अगली वीडियो में तफसीलन बयान करूंगा कि वाकई इमरान खान को कत्ल करने का प्लान कंपनी बना रही है। बहरहाल जो लोग बाहर बैठे हुए हैं ये तो अपने आप को कंफर्टेबल कर चुके हैं, ये तो अपोजिशन में बैठ गए हैं, हुकूमत को पूरा हुकूमत चलाने का मौका दे रहे हैं। जब इन्हें कहा जाता है जलसा करो तो ये कोई ना कोई बहाना बना लेते हैं। पंजाब में क़यादत निकलने को तैयार नहीं है, तो इनके खदशात या उनके गिले इसलिए भी जायज़ हैं। आप गौर करें कि मेंबर कौमी असम्बली गायब हो गए। साहबजादा अमीर सुल्तान जो झंग से हैं उनको अगवा किया गया, जबरी तौर पर गुमशुदा किया गया, नामालूम मकाम पर मुंतकिल किया गया, फिर वो वापस आ गए 4-5 दिन के बाद। लेकिन इस बीच जो बाकी MNAs हैं जिनकी तादाद 90 या 100 के करीब है, उन्होंने कुछ भी नहीं किया। यानी ये सुप्रीम कोर्ट में सारे इकट्ठे जा सकते थे, ये उनकी तस्वीरें उठाकर ऐसा
پروٹیسٹ کر سکتے تھے کہ پوری دنیا میں وہ چھپ جاتا، یہ عالمی سطح پر ایشو اٹھا سکتے تھے، لیکن کسی نے کچھ نہیں کیا، یعنی بہت نارمل لیا اس چیز کو۔ ابھی تحریک انصاف کے 12 اہم کارکنان گزشتہ روز سے گرفتار ہیں، جن کا سوشل میڈیا سے یا ان کی میڈیا ٹیم سے تعلق ہے۔ اب 12 کے قریب بندے ان کے غائب ہیں گزشتہ چند دنوں سے، اور تحریک انصاف آپ کو کہیں نظر نہیں آ رہی۔ تو پارٹی کدھر ہے؟ پارٹی ایکچولی ایک دوسرے کے ساتھ بھی کھڑی نہیں ہو رہی۔ اگر پارٹی میں ایک بندے کے ساتھ ظلم اور زیادتی ہوتی ہے، باقی سارے اس کے ساتھ کھڑے نہیں ہوتے، تو عمران خان کے ساتھ جو ظلم و زیادتی یہ کر رہے ہیں، اس کے خلاف پارٹی کیسے کھڑی ہوگی اور کیا وہ ٹھیک طرح سے کھڑی ہے؟ تو یاد رکھیے گا کہ عمران خان کے اندر رہنے کے پیچھے کسی حد تک پی ٹی آئی کی سستی بھی ہے۔ یہ بہت کچھ ایسا کر سکتے ہیں، ایکٹیولی عدالتوں کے اندر، مختلف ایوانوں کے اندر سیمینارز کروا سکتے ہیں، عالمی سطح پہ آواز اٹھا سکتے ہیں، روزانہ کی بنیادوں پر غیر ملکی سفیروں سے مل سکتے ہیں، صحافیوں کے اندر جا کر بات کر سکتے ہیں، مختلف سیشنز ارینج کر سکتے ہیں، لیکن کوئی ایسی ایکٹیویٹی نہیں ہو رہی۔ حالانکہ ایک صوبے میں ان کی حکومت بھی ہے، لیکن وہاں سے بھی صرف سٹیٹمنٹ آتا ہے، اس کے علاوہ ہم کوئی چیزیں ہوتی دیکھ نہیں رہے۔ تو تحریک انصاف کے جو لوگ باہر ہیں، ان کی ایفرٹ پر اگر بشرا بی بی شک کر رہی ہیں تو وہ بالکل جائز ہے۔ دوسری جانب نواز شریف نے ایک سٹیٹمنٹ دیا۔ میاں نواز شریف صاحب ہر تھوڑے دن بعد ایسا شو کرتے ہیں جیسے وہ اپوزیشن میں ہیں، وہ دکھانا چاہتے ہیں کہ جیسے پاکستان میں عوام کے ساتھ صرف ایک ہی بندہ کھڑا ہے عوام کے دکھ میں، اور وہ شو کرنا چاہتے ہیں کہ وہ صرف نواز شریف ہے اور باقی سارے عوام دشمن ہیں۔ مریم نواز، شہباز شریف، زرداری، بلاول، یہ سارے عوام دشمن ہیں اور عوام کا ایک ہی ہمدرد ہے نواز شریف۔ اب نواز شریف کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے دور میں لوڈ شیڈنگ ختم کی، بجلی کے نرخ بھی کنٹرول میں رکھا۔ میاں صاحب، آپ کے دور میں جو آپ نے لوڈ شیڈنگ ختم کرنے کے لیے فارمولا اپنایا، پاکستانی آج تک کانوں کو ہاتھ لگا رہے ہیں۔ بجلی تو آج بھی پاکستانیوں کو پوری دی جا سکتی ہے، لیکن اس کا بل کون بھرے گا؟ پیسے کون دے گا؟ یہ جو آئی پی پیز کی جیب میں پیسہ جاتا ہے، سب سے زیادہ گناہ گار نواز شریف اور پیپلز پارٹی ہے۔ پیپلز پارٹی اور نواز شریف نے مل کر آئی پی پیز کے مہنگے ترین منصوبے اس ملک میں لگائے۔ آج ناظرین کرام، جتنے روپے کا آپ یونٹ خریدتے ہیں، یعنی اگر آپ 1 روپے کی بجلی خریدتے ہیں تو 2 روپے اس کے اوپر یعنی 3 روپے آپ پے کرتے ہیں، جو آپ کیپیسٹی پیمنٹ دے رہے ہیں۔ اس طرح سے آپ سے بجلی کے بل لیے جا رہے ہیں، آپ کا خون نچوڑا جا رہا ہے، اور یہ پیسے سیاستدانوں کو جا رہے ہیں، کیونکہ آئی پی پی سیاستدانوں کے ہیں۔ 40 خاندانوں کے لگ بھگ یہ سارے آئی پی پیز ہیں۔ وہ پیسے نچوڑ کے آپ کی جیبوں سے اپنے گھر لے جاتے ہیں۔ تو یہ نواز شریف اور زرداری کی ہم سب پر مہربانی ہے۔ اب ان دو جماعتوں نے مل کر یہ گناہ کبیرہ کیا پاکستان کے ساتھ، جو پاکستانی بھگت رہے ہیں، تو یہ نواز شریف نے کیا ہے۔ اب نواز شریف کہتے ہیں کہ سڑک پہ پھرتے شخص کو کہا گیا آؤ ہم تمہیں انصاف دیں۔ میں پوچھتا ہوں اس ملک کے ساتھ ظلم کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ یعنی ان کا نقطہ نظر ہے کہ پی ٹی آئی اس کے اندر مین پٹیشنر تھی نہیں، تو پی ٹی آئی کو سیٹیں جو ریزرو ہیں وہ واپس کیوں مل رہی ہیں؟ پی ٹی آئی کو نہیں ملیں گی تو پھر کس کو ملیں گی؟ لوگوں نے تو پی ٹی آئی کو ووٹ ڈالا۔ کیا آپ کو نہیں پتا کہ لوگ کس کو ووٹ ڈال رہے تھے؟ آپ نے پورا الیکشن ہی عمران خان کے خلاف لڑا، لوگوں نے ووٹ عمران خان کو ڈالا ہے، آپ نے اس کا بلے کا نشان قاضی صاحب کے ساتھ مل کے چھین لیا۔ اس کو جو نشان ملا لوگوں نے اس پر ڈھونڈ ڈھونڈ کے ووٹ ڈالا۔ سب جانتے ہیں کہ یہ ووٹ عمران خان کا تھا، تو مخصوص نشستیں بھی اس کی ہیں۔ لیکن میاں صاحب کو ہمیشہ سے مفت کے مال کی عادت ہے، انگلی پکڑ کے چلنے کی عادت ہے۔ ہیومن ڈیولپمنٹ پہ انہوں نے کبھی کام نہیں کیا، ہمیشہ یہ میگا پروجیکٹ لگاتے ہیں اور اس میں کمیشن نکالتے ہیں، اور اب انہوں نے شروع کر دیا ہے مجھے کیوں نکالا پارٹ 2۔ یاد رکھیے گا نواز شریف صاحب اب ایک بیانیہ بنانے جا رہے ہیں، مجھے کیوں نکالا پارٹ 2۔ اب آپ یہ سنیں گے، اس کی وجہ یہ ہے کہ مریم نواز نے پہلے ہی کہہ دیا کہ ہم 5 سال پورے کریں گے۔ آپ سمجھ گئے ہیں کیوں دھمکیاں لگائی گئی ہیں؟ وہ اس لیے لگائی گئیں کیونکہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ حکومت اب جا رہی ہے۔ نواز شریف فرسٹریشن میں ہے، جاوید لطیف پہلے دن سے بیچارہ یہی رونا رو رہا ہے کہ ہم پھنس گئے، ہم ایسے ہی آ گئے۔ خواجہ آصف نے کہنا شروع کر دیا ہے کہ 8 فروری کا الیکشن کل عدم ہو جائے گا۔ یہ سارے جو چیخیں مار رہے ہیں، چلا رہے ہیں، رو رہے ہیں، پٹ رہے ہیں، اس کے پیچھے ریزن کیا ہے؟ تو یہ حالات ہو گئے ہیں، آہستہ آہستہ انہوں نے باجماعت رونا شروع کر دیا ہے۔ پہلے یہ ایک ایک کر کے رو رہے تھے، اب آہستہ آہستہ باجماعت رو رہے ہیں کہ ہم بڑھ گئے، ہمارا کام ختم ہو گیا اور یہ ہم سے حکومت چھین جائے گی۔ مجھے کیوں نکالا پارٹ 2 آپ کو آنے والے دنوں میں نظر آئے گا، کیونکہ یہ حکومت 2 فیصلوں پر پوری حکومت ٹکی ہے۔ ایک میں آپ کو کہتا تھا مخصوص نشستوں والا فیصلہ، اور دوسرا ٹریبیونلز والا فیصلہ۔
ان دونوں چیزوں پر پوری کی پوری حکومت ٹکی ہے۔ اب مخصوص نشستوں والا فیصلہ تو پاکستان تحریک انصاف کے حق میں آ گیا ہے۔ دوسری جانب ٹریبیونل والے فیصلے پر بھی جسٹس عالیہ نیلم ڈٹ گئی ہیں کہ وہی 8 ججز رہیں گے جو سابقہ چیف جسٹس شہزاد ملک لگا کے گئے تھے۔ اس لیے اب ان کی چیخیں زیادہ نکل رہی ہیں کیونکہ ان کو ساری سیٹیں ایک ایک کر کے جاتی نظر آ رہی ہیں۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے مزید کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔